बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कानूनी टीवी चैनल के दोस्तों को मुनसिफ अफगान एडवोकेट का सलाम पहुँचे लाहौर से। दोस्तों, जैसे कि आज देख रहे हैं कि सुबह से जज अरशद मलिक साहब की वीडियो का चर्चा हो रहा है और उसमें मुख्तलिफ़ तज्ज़िये पेश किए जा रहे हैं और सारा कुछ बताया जा रहा है कि क्या होगा। उसको एहतसाब कोर्ट के जज के तौर पे उन्होंने हटा दिया है और काम से रोक दिया है। अलबत्ता उसको मुकम्मल तौर पे अभी डिसमिस नहीं किया गया और उसको लाहौर हाई कोर्ट के हवाले किया गया, क्योंकि वो असल जो उसका जो डिपार्टमेंट था या उसकी मुलाजमत थी वो सेशन जज के तौर पे लाहौर हाई कोर्ट के अंडर आती थी, तो वो उसके मातहत काम कर रहा था। इसलिए जो भी उसकी डिसमिसल का या कुछ करना है तो वो लाहौर हाई कोर्ट ने करना है, क्योंकि उसकी अपॉइंटिंग अथॉरिटी भी लाहौर हाई कोर्ट है। दोस्तों, मैं देख रहा हूँ कि अक्सर तज्ज़िया निगार जो है वो ये कह रहे हैं कि ये नून लीग की बहुत बड़ी कामयाबी है, जिसमें उसने ख़ुद तस्लीम कर लिया है अपनी वीडियो को भी, और फिर आज जो उसने दोबारा एक बयान हल्फी दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसमें और कंट्राडिक्शंस वगैरह आ गई हैं। तो लेकिन दोस्तों, मैं जो समझता हूँ कि ठीक है, ये किसी हद तक मुस्लिम लीग नून वालों को कामयाबी लग रही है, लेकिन इन फैक्ट ये जो है ना, मुस्लिम लीग नून को ये कामयाबी से ज़्यादा परेशानी वाली मूवी ये बनेगी, साबित होगी। और ये परेशानी वाली मूवी कैसे साबित होगी, उसका आगाज़ हो गया। कैसे हो गया कि इस्लामाबाद के एक शहरी ने, बजाय ये कि मरीम नवाज़ सुप्रीम कोर्ट जाती या शाहिद खाकान अब्बासी या शहबाज शरीफ साहब जाते, एक आम शहरी ने, इस्लामाबाद के शहरी ने, जिसका नाम है इश्तियाक मिर्ज़ा, उसने सुप्रीम कोर्ट में 184 आर्टिकल के तहत डायरेक्ट पटिशन दायर कर दी गई है और उसने कहा जी कि इसका जो है ना वो दूध का दूध और पानी का पानी किया जाए, और इसमें अगर वीडियो जो है वो ओरिजिनल साबित होती है तो अरशद मलिक को जो है वो फारिग किया जाए, और अगर वो नहीं होता तो फिर इसका जो रिवर्स एक्शन है मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़, शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़, शाहिद खाकान अब्बासी के ख़िलाफ़, इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये ज़्यादा ख़तरनाक है। क्यों? आगे चल के मैं आपको बताता हूँ कि क्यों है। एक तो ये ख़तरा ये समझ लें कि इसमें उन्हीं जजों का पैनल बना है, ये ट्यूसडे को लग गई है, 16 तारीख को लग गई है, और इसमें वही पैनल बना है जो जजेस का जो बेंच बना है जिन्होंने नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ अकामे का फ़ैसला दिया, और जिन्होंने और जो सारे केस वगैरह लग रहे हैं वो उसी बेंच के पास लग रहे हैं, जिसमें आसिफ सईद खोसर साहब चीफ जस्टिस साहब और अजमत सईद साहब जो हमेशा ही होते हैं, आपको पता है। तो ये वही बेंच है दोस्तों जिसके पास ये वीडियो स्कैंडल लगा है, और इसमें नून लीग के बकौल के उनको इधर से कोई शायद खैर की उम्मीद नहीं है। तो पहली परेशानी तो वीडियो के हवाले से नून लीग को ये साबित हो गई है। अब जो अरशद मलिक साहब ने जो ये आज बयान हल्फी दिया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसमें उन्होंने देखे ना 3 मुलाकातें तस्लीम की हैं। जाती उम्रा में गया है अरशद मलिक और वहाँ पे उसने नवाज़ शरीफ से मुलाकात की है। उसके बाद दुबई में उसने मुलाकात की है नासिर जंजुआ से और नासिर भट्ट साहब से, और तीसरी मुलाकात उसने सऊदी अरब में मदीना शरीफ में वो हुसैन नवाज़ से की है, जिसके बारे में है कि जी उन्होंने कहा है कि हम आपको 50 करोड़ रुपया देंगे, कनाडा और अमेरिका या किसी भी मुल्क में आप कहेंगे वहाँ वो आपको जो है ना हम रिहाइश देंगे और सारा कुछ करेंगे। और दोस्तों, उसमें आज ये क्लियर हुआ है। पहले ये था कि उसने ये पहले जो प्रेस रिलीज़ जारी हुई थी और जो वीडियो में एक चीज़ आई थी वो ये सामने आई थी कि वो एक पुरानी उसको वीडियो दिखा के उसको कहा गया था कि फ़ैसला इंसाफ के मुताबिक करो, और उसमें ये तासुर दिया गया था कि ये शायद कोई एजेंसियों की तरफ से वो वीडियो उसकी बनाई गई थी और उसमें उनको ब्लैकमेल करने के लिए उनको कहा गया था कि नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ फ़ैसला करो। आज जो चीज़ सामने आई है ना वो उसके उलट आई है।
وہ آج یہ آئی ہے کہ یہ جی ملتان کی ویڈیو ہے، اور وہاں پہ یہ ملتان کے کسی دکاندار نے یہ ویڈیو جو ہے نا بنائی ہے، اور ایک ٹی وی چینل تو یہ بھی کہہ رہا تھا کہ اس ویڈیو کو لینے کے لیے ایک نئی V8 گاڑی اور بہت سارے پیسے دیے گئے، پھر جو نا ناصر بٹ کو یہ ویڈیو حاصل ہوئی ہے جو ایک ویڈیو بنائی گئی تھی۔ تو دوستو اب یہ اس میں دیکھیں، اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایک عام قانون کا پتہ ہے کہ رشوت دینے والا اور لینے والا دونوں گنہگار بھی ہوتے ہیں، جہنمی بھی ہوتے ہیں، اور دونوں کا قصور ہوتا ہے۔ اگر کسی مجسٹریٹ کو یا جج کو آپ رشوت دیتے ہیں تو وہ مجسٹریٹ بھی قصوروار ہے، اور جو دے رہا ہوتا ہے، جو کلائنٹ ہوتا ہے یا سائل ہوتا ہے، ملزم ہوتا ہے، وہ بھی قصوروار ہوتا ہے۔ اب اس میں ان سے 3 ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ نواز شریف صاحب نے ان سے ملاقات کیوں کی ہے؟ اس کی بالکل یہ بات ہوگی کہ فیصلے کے بعد نواز شریف نے ان سے کیوں ملاقات کی ہے اور ان کو کیوں لایا گیا۔ یہ کوئی ایسے کو راہ چلتے ایئرپورٹ پہ ملاقات تو نہیں ہو گئی، یا جہاز میں بیٹھے تھے تو وہاں ملاقات ہوگی، باقاعدہ ملاقات کا اہتمام کیا گیا ہے۔ پھر جو دبئی والی ملاقات ہے اس کا بھی باقاعدہ اہتمام کیا گیا ہے۔ پھر مدینہ منورہ والی جو ملاقات ہے اس کا بھی باقاعدہ کیا گیا ہے۔ اور پھر وہ کہتا ہے جی جو اپیل دائر کی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، وہ سارا اس کا ڈرافٹ بھی جو ہے نا وہ ارشد ملک صاحب نے کیا ہے، جج صاحب نے۔ تو اس میں یہ دیکھیں کہ یہ ساری باتیں ارشد ملک صاحب تسلیم کر رہے ہیں اور بار بار ان کو مل رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں جی کہ میں اسی ویڈیو کے تحت جو ہے نا وہ بلیک میل ہوتا رہا ہوں۔ تو یہ بات نہیں ہے۔ اب اس میں جو ایک خطرناک پہلو ہے نا، جو میں سب سے خطرناک پہلو میں آپ کو بتاؤں، ارشد ملک صاحب کے پاس نواز شریف کے 2 کیس چل رہے تھے، ایک العزیزیہ والا اور ایک فلیگ شپ والا۔ آپ یاد کریں ذرا، آپ کو یاد آ جائے گا۔ اچھا، اس میں کیا ہوا؟ فلیگ شپ والے میں بری، اور العزیزیہ والے میں جس کی سزا 14 سال بنتی تھی اس میں 7 سال سزا۔ ٹھیک ہے دوستو، ہمارے پاس بڑے کیس آتے ہیں، کلائنٹ لاتے ہیں، اس میں 4-5 ملزم ہوتے ہیں نا، تو وہ آ کے بتاتے ہیں کہ ہم نے جی جج صاحب کو اپروچ کیا ہے تو ان کو اتنے پیسے دیے ہیں، تو انہوں نے کہا جی 2 ملزم تمہارے چھوڑ دوں گا اور 2 کو سزا دوں گا، اور اس میں بھی لکونہ رکھ دوں گا، آپ ہائی کورٹ جائیں گے تو بری ہو جائیں گے۔ تو اس طرح کے سودے ہوتے ہیں جس میں وہ جج وغیرہ وہ لیتے ہیں، تاکہ اب دیکھیں نا اتنا بڑا یہ ہائی پروفائل کیس تھا، اس میں وہ سب میں اس کو بری نہیں کر سکتا تھا، بالکل کلین چٹ نہیں دے سکتا تھا کیونکہ احتساب جج کا۔ تو اس میں ڈیل ایسی، یہ ہو سکتا ہے ایسی یہ ثابت ہو جائے، یہ ہو سکتا ہے دوستوں، میں بات دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ڈیل ثابت ہو جائے اور ارشد ملک نے پیسے لیے ہوں، ان کو دیے گئے ہوں، مراد دی گئی ہوں کہ اس نے ایک کیس میں بری کیا فلیگ شپ والے میں نواز شریف صاحب کو، اور دوسرے میں منیمم سزا دی، منیمم 14 سال بنتی تھی، اس نے 7 سال سزا دی، اور اس نے یہی کہا ہوگا کہ بھئی آپ ہائی کورٹ جاتے ہی جو ہے نا یہ تھوڑی سزا ہے، شارٹ سنٹنس ہے، آپ بری ہو جائیں گے، یا اس میں یہ لکونے، اور پھر لکونے بھی خود بتائے ہیں۔ لکونے کے مراد یہ ہے کہ فیصلے میں جو خامیاں تھیں وہ بھی جج صاحب خود ہی بتا رہے ہیں، بڑے شوق سے ڈرافٹنگ وغیرہ تیار کر کے دی ہے۔ تو یہ مجھے یہ لگتا ہے کہ بعد میں جتنی اس نے ملاقاتیں کی ہیں، ایک ملاقات ہی کافی ہوتی ہے کہ جی آپ نے رشوت لینی ہے، نہیں لینی تو ٹھیک ہے، اور نہ اس نے اس چیز کا کوئی، اس کے اوپر سپریم کورٹ کا ایک جج بیٹھا ہوا تھا، اس نے کوئی یہ جج صاحب کو نہیں بتایا کہ مجھے کوئی دھمکی مل رہی ہے یا مجھے رشوت مل رہی ہے یا میں جاتی عمرہ جا رہا ہوں۔ اتنا معصوم یہ بنا ہوا تھا، تو اس نے کہیں نہ کہیں گھپلا کیا ہوا ہے، اور بہت بڑا گھپلا سامنے آئے گا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ کہ جو نقصان اس ویڈیو کا ہونا تھا ارشد ملک جج کو تو ہو گیا، وہ فارغ ہو جائے گا، وہ تو ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب اس کے نقصان کی باری ہے نون لیگ کی۔ اب نون لیگ کو وہ بتائے گا، بیان الفی آئیں گے، اس کے اور کردار سامنے آئیں گے، مہر جیلانی صاحب آئے گا، ناصر بٹ آئے گا، ناصر جنجوعہ آئے گا، اور جو بیچ میں لوگ ملتان کے پڑے ہوئے ہیں وہ آئیں گے، دھرم پورہ کے لوگ ہیں کچھ وہ آئیں گے، تو یہ سارے بتائیں گے کہ اس طرح ڈیل ہوئی ہے۔ اور اس کا پھر یہ کہ مسلم لیگ نون کو نہ صرف یہ کہ سیاسی نقصان ہوگا، بلکہ اس کی لپیٹ میں یہ سارے لوگ جنہوں نے پریس کانفرنس کی ہے، ویڈیو لیک کی ہے، وہ بھی آ سکتے ہیں۔ تو اس میں میرا یہ تجزیہ ہے دوستو۔ اگر آپ کو یہ پسند آیا ہے تو اس کو آپ شیئر کریں اور اس میں کمنٹس کریں۔ اگر یہ میں غلط ہوں تو مجھے کمنٹس کے ذریعے آپ بتائیں۔ مجھے اس میں لگ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کو فائدہ کی بجائے اس میں نقصان زیادہ ہوگا۔
Thank you very much for watching this video TV.